खुदावंद के नाम की इज्जत हो, खुदावंद के नाम की सताइश हो और खुदावंद के नाम की तारीफ हो। आप सबको पास्टर काशिफ गिल और जॉन कमर मिनिस्ट्री की तरफ से मसीह यस्सु में सलाम पहुंचे। मैं ईमान रखता हूं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और उस मालिक यहोवा ने आपको अपनी मुहाफ़ज़त में रखा होगा। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे कि कोने का सिरे का पत्थर क्या है। इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम में से देखें, मेरी आप सबसे इल्तमास है कि जब आप इस जिंदा कलाम से बरकत पाएं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस मैसेज को अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि वो भी आपके वसीला से बरकत पाएं। हम पुराने अहदनामा में देखते हैं, वहां पे हमें मुकद्दस दाऊद नजर आते हैं। कलाम में लिखा है कि सारी बरकतों का जो वादा है वो दाऊद बादशाह के घराने के साथ है। जब हम मुकद्दस दाऊद को देखते हैं, वो एक बहुत बड़ा जंगजू था और वो कई जंगें उसने जीती। और जब वो खुदा के बारे में सोचता है, क्योंकि वो खुदा से प्यार करता है, वो खुदा से वालाना मोहब्बत करता है, तो वो ये कहता है कि मैं खुदा के लिए एक खूबसूरत घर बनाऊंगा। और खुदा जो दिलों और अरादों को जानने वाला खुदा है, उसने कहा, दाऊद, मुझे तेरे दिल के ख्याल पसंद है। तू मेरे लिए घर बनाना चाहता है, लेकिन तू ये घर नहीं बना सकता। कुछ वजूहात थी जिसकी बना पे खुदा ने उसको अपना घर बनाने से मना कर दिया। और खुदा ने कहा, ए मेरे बंदा दाऊद, तेरे ही सुलभ से जो लड़का पैदा होगा, यानी तेरा ही बेटा इस मुकद्दस घर को बनाएगा। हम देखते हैं किताब मुकद्दस में कि जब सुलेमान बादशाह इस घर को बना रहा था, खुदा के घर को बना रहा था, तो उसने माहिर कारीगरों को बुलवाया। उन्होंने एक नक्शा बनाया और उस नक्शे के मुताबिक वो कान में जाते और वहां पे वो पत्थर को काटते और वो फिर खुदा के घर में, हैकल में पहुंचाए जाते। जब खुदा के घर यानी हैकल की बुनियाद रखी जा रही थी, तो जब वहां से पत्थर आए तो जो मेमार थे वहां पे, उन्होंने एक पत्थर को देखा जो गैर मामूली, गैर वजन का था। उन्होंने उस पत्थर को हटा के साइड पे कर दिया। जब उस हैकल की बुनियाद को रख दिया गया, या आप ये समझ लें कि उसकी फाउंडेशन को कायम कर दिया गया, तो याद रखें कि यहूदी लोग जब फाउंडेशन बना लेते, जब वो बुनियाद रख लेते, तो वो कोने का सिरे का पत्थर जो था वो उसमें लगाते थे। जब उस घर की बुनियाद रख दी गई, तो उन्होंने कहा कि वो कोने का पत्थर कहां पे है। उन्होंने कान में बजवाया और उनसे कहा, क्या वजह है कि आपने कोने के सिरे का पत्थर नहीं भेजा। जबकि उन्होंने कहा कि हम तो पहले ही इस पत्थर को भिजवा चुके हैं। जब उन्होंने इसके बारे में छानबीन की, तो वहां पे जो मेमार थे उन्होंने कहा कि एक पत्थर आया था, लेकिन वो गैर मामूली था, हमने उसको उठा के कचरा खाने में फेंक दिया। जब वो वहां गए, उस पत्थर को लेकर आए, तो उस पत्थर को जब उसके अंदर लगाया गया, तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट उस पॉइंट पर फिक्स हुआ। आप मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से देखें कि खुदा का कलाम हमें क्या बताता है। पहला सलातीन उसका 6वां बाब
اور اس کی 7ویں ورس میں کچھ یوں مرقوم ہے، اور وہ گھر جب تعمیر ہو رہا تھا تو اسے پتھروں کا بنایا گیا جو کان پر تیار کیے جاتے تھے، سو اس کی تعمیر کے وقت نہ مارتول، نہ کلہاڑی، نہ لوہے کے کسی اوزار کی آواز اس گھر میں سنائی دی۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔ آج ہم اپنے ارد گرد بڑی بڑی بلڈنگز کو بنتے ہوئے دیکھتے ہیں تو بہت شور شرابہ ہوتا ہے، پتھر کو کاٹنے کا، پھر دیگر جو بھی بلڈنگ میں جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں ان کو توڑنے پھوڑنے کی بھی بڑی آوازیں آتی ہیں، لیکن ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں واضح طور پر لکھا ہے کہ وہ کان سے ہی کاٹ کر اس کو بھیجتے، اور وہ جو نقشہ تھا اس کے اندر اس کو ایز اٹ از وہاں پہ لگا دیا جاتا۔ سو کونے کا پتھر جو معماروں نے رد کیا تھا، وہی کونے کا پتھر جو ہے اس بنیاد پر، اس فاؤنڈیشن میں وہ فٹ آتا ہے۔ اسی لیے زبور 118 اور اس کی 22ویں ورس میں لکھا ہے کہ جس پتھر کو معماروں نے رد کیا وہی کونے کے سرے کا پتھر ہوا۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہیکل کی بنیاد رکھی گئی، اس کی مضبوطی کے متعلق جب ہم دیکھتے ہیں تو میرے ساتھ یوسایا کی کتاب اس کا 28واں باب اور اس کی جو ورڈز ہے ہم 16 کو دیکھیں گے۔ خداوند کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، اس لیے خداوند خدا یوں فرماتا ہے، دیکھو میں سیون میں بنیاد کے لیے ایک پتھر رکھوں گا، آزمودہ پتھر، محکم بنیاد کے لیے، کونے کے سرے کا پتھر، قیمتی پتھر، جو کوئی ایمان لاتا ہے قائم رہے گا۔ ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں 700 سال پہلے کہ یہ پیشن گوئی دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ میں سیون میں ایک قیمتی پتھر کی بنیاد کو رکھوں گا۔ جب ہم لاء کو دیکھتے ہیں، جب ہم شریعت کو دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم کوئی بھی ڈھالی ہوئی صورت مورت پتھر کی نہ بنانا۔ لیکن یہاں پہ کس پتھر کی بات ہو رہی ہے عزیزو؟ یہ تشبیہاً خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ میرے ساتھ آپ خدا کے کلام میں سے متی رسول کی انجیل اور اس کا 21واں باب اور اس کی جو ہے وہ 42ویں آیت کو دیکھیے۔ خدا کے کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، یسوع نے ان سے کہا، کیا تم نے کتاب مقدس میں کبھی نہیں پڑھا کہ جس پتھر کو معماروں نے رد کیا وہی کونے کے سرے کا پتھر ہو گیا؟ یہ خداوند کی طرف سے ہوا اور ہماری نظر میں عجیب ہے۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے جانے پر اس کی خاص برکت ہو، آمین۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کہا کہ سیون میں اس کی بنیاد رکھوں گا۔ یہ تشبیہاً خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہا گیا ہے۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنوں کے پاس گیا، اور جب وہ اپنوں کے پاس گیا تو اس کے اپنوں نے اسے رد کر دیا۔ سو خدا نے کہا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ یہ تشبیہاً اس پتھر کو مسیح کے ساتھ تشبیہ طور پر اس کے ساتھ اس کو تشبیہ دی گئی۔ سو یاد رکھیں کہ جب تک ہم خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان نہیں لاتے، یہ وہی کونے کے سرے کا پتھر ہے جو اس کے اپنوں نے اسے رد کر دیا، اور خدا نے کہا کہ جاؤ کونوں میں کھڑے ہو جاؤ، چوراہوں پہ کھڑے ہو جاؤ، جو بھی ملے اسے لے کر آؤ، کیونکہ برہ کی ضیافت تیار ہو چکی ہے۔ سو اس کے اپنوں نے اسے رد کر دیا۔ بعد ازاں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جتنوں نے اس کو قبول کیا خدا نے اسے خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا حق بخش دیا۔ سو یسوع ہمارا سیون میں کونے کے سرے کا پتھر ہے۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ God bless you all.